अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं अरमान रज़ा मुरादाबादी। उम्मीद है आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक शाद व आबाद रखे, दीन व दुनिया की तमाम भलाइयाँ नसीब करे। और बिलखुसूस मेरी दुआ है उन मुसलमान भाइयों के लिए जो इस वक्त ज़ालिमीन के जुल्म का शिकार हो रहे हैं। आप भी दुआ करें, अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों की हिफाजत अता फ़रमाए, ज़ालिमीन के जुल्म, हासिदीन के हसद, तमाम नज़र बदों की नज़र से सबको महफूज फरमाए। और बिलखुसूस मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की जल्द से जल्द रिहाई अता फ़रमाए और उनको ज़ालिमीन के जुल्म, नज़र बदों की नज़र से महफूज फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो, आज का बयान बड़ा इंटरेस्टिंग है और बड़ा ज़रूरी है। ये बयान हर मुसलमान को सुनना चाहिए और बिलखुसूस उनके लिए ये ज़रूरी है जो कहते हैं ना, नबी मरकर मिट्टी में मिल गए, माअज़ल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। वो ये बयान सुनेंगे, मेरी गारंटी है उनके दिमाग की बत्ती जल जाएगी और उनका दिल जो है पुकार उठेगा, वही जो आला हज़रत ने पुकारा कि तू ज़िंदा है वल्लाह, तू ज़िंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। तो आइए आज के इस प्यारे से बयान को हम और आप मिलकर सुनते हैं, जो कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का प्यारा बयान है। तो चलिए आज की इस प्यारी सी वीडियो को, प्यारे से बयान को स्टार्ट करते हैं। हम तो अपने रसूल को अपनी कब्र अथर में जिंदा मानते हैं। हयातुन नबी का ये अकीदा हर सुन्नी का है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी हयात पाक में हैं। अब वो कैसी जिंदगी है ये डिस्कस उम्मत के लिए नहीं है। हुजूर की वफात के बाद जो जिंदगी है वो कैसी है, बल्कि मैं कहता हूँ जो दुनिया में थी उससे कई दर्जे अफजल जिंदगी है। तुम ये कहते हो कि ऐसे ही जिंदा है जैसे तुम जिंदा हो, नहीं मियाँ, इससे कई दर्जे अफजल जिंदा है। जब कुरान कहता है शहीदों के बारे में कि तो उनको मुर्दा न कहो, क्या कुरान में नहीं है? अल्लाह की राह में जो मारे जाए उन्हें मुर्दा ना कहो। दूसरे सिपारे में है, मुर्दा तस्वुर दूसरे पारे में है, सोचो भी मत। अल्लाह फरमाता है वो जिंदा है और उन्हें अल्लाह की तरफ से रिस्क भी मिलता है। अब मुझे ये बताएं, जो जिंदा है और रिस्क भी मिल रहा है, अल्लाह से क्यों नहीं पूछते कि मौला वो कौन सा रिस्क तू उन्हें दे रहा है, वो क्या खा रहे हैं, पी रहे हैं? मेरे अजीजों, जब तुम मरोगे तभी पता चलेगा। जिसको ये टेंशन है कि वो कैसे जिंदा हैं, लेकिन कुरान ने ये कहा कि वो जिंदा हैं, तो हमारा अकीदा है कि वो अल्लाह ने उनको जैसी जिंदगी दी वैसे जिंदा है। जब कुरान ने कह दिया, बल्कि अब अहादीस की रोशनी में भी मैं आऊंगा रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा को साबित करने के लिए। रसूल अपनी रूह और जिस्म के साथ हैं। एक बार जो रूह निकालनी है वो अल्लाह के वादे के मुताबिक निकाल ली जाती है। दोबारा अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की जिंदगी पहले से अफजल बना दी जाती है, उनका जिस्म भी सही सलामत रखा जाता है। जैसा जिस्म उनका था उसी शान के साथ कब्र पाक में उनके जिस्म की हिफाजत की जाती है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने खुद फरमाया, इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्दि अन ताकुल अजसादल अंबिया फनबियुल्लाहि हय्युन युरज़क़। अल्लाह ने बेशक जमीन पर हराम कर दिया है, वो नबियों के जिस्मों को खा नहीं सकती। नबियों के जिस्मों को खाना जमीन हराम कर दिया, अल्लाह ने हराम कर दिया। अल्लाह के नबी जिंदा होते हैं, उन्हें रिस्क भी दिया जाता है, यह हदीस पाक है। अब आए, मैं दलाइल की रोशनी में कहता हूँ, अरबी की अगर इबारात भी पढ़ूं, थोड़ा बहुत मैं आपको ग्रामर भी बता दूं। जो जुमले होते हैं उन जुमलों में क्या चीज का होना जरूरी है। अब मिसाल के तौर पर मैं कहूं जैद आलिम है, जैद आलिम है, इसका मतलब क्या है? प्रेजेंट में बोल रहा हूं मैं या क्या पास्ट में? प्रेजेंट में ना, आम बंदा समझ रहा है। प्रेजेंट बात कर रहा हूँ, हाल की बहुत सादा अंदाज से समझाने का, हर किसी को समझ में आ जाता है। मतलब है, अब गौर से सुने मेरे दोस्तों, जैद आलिम है, इसी कायदे और ग्रामर के हिसाब से आगे चलते हैं। जब लफ्ज है आता है तो वो प्रेजेंट को पेश करता है, हाल को पेश करता है। अब आओ मेरे अजीजों, इस पर तो पूरा इस्लाम खड़ा है। तुम्हारा कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कलमा हर मस्जिद में मिलेगा, हर जगह तुम्हें मिलेगा, तर्जुमे के साथ भी मिलेगा। ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जुमा क्या है? कोई माबूद नहीं अल्लाह के सिवा। ये एक हो गया, हमने नफी कर दी। दूसरा वर्ड आता है मुहम्मदुन रसूलुल्लाह है ये। अब इसको हम मिला के पढ़ते हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मोहम्मद अल्लाह के रसूल। बेशक क्या कह रहे हैं? रसूल है। मोहम्मद अल्लाह के रसूल। पास्ट में थे कहा मैंने, प्रेजेंट। आप तर्जुमा कभी कलमे का यूं करते हो मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे? नहीं, पॉइंट की बात है। नहीं, हमारा हर बच्चा तर्जुमा यही करेगा मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। ये इस बात की अलामत है कि रसूल आज भी जिंदा है। मेरे अजीजों, हम मुर्दा रसूल को मानते तो ये कहते वो अपने जमाने में रसूल थे। जब जब कलमा पढ़ रहे हैं हम इकरार कर रहे हैं रसूल हैं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल। कलमा हमारे नबी की जिंदगी की बड़ी दलील है। और अगर रसूल पाक की हयात का कोई मुनकिर है तो मैं समझता हूँ उसका कलमा ही अधूरा है। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिसालत को पास्ट में मान रहा है, अभी नहीं मान रहा है। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। इससे समझ में आया रसूल हैं कि नहीं? अभी है। मेरे अजीजों, सहाबा ने भी यही कलमा पढ़ा, औलिया ने भी यही पढ़ा, ताबईन ने भी यही पढ़ा, हम भी यही पढ़ रहे हैं। अल्लाह की जात से करोड़ हा यकीन है कि हमारे बच्चे भी यही पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। हमारी नस्लें भी यही पढ़ेंगे। आज भी रसूल जिंदा हैं, कल भी जिंदा थे और क़यामत तक जिंदा रहेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। हमारा ये अकीदा भी जिंदा रहेगा इंशाअल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को जिन्होंने डिस्कनेक्ट किया उनका नुकसान क्या हुआ? आप पॉइंट की बात है, बड़े गौर से सुने मेरे दोस्तों। मरकर मिट्टी में मिल गए, मुआज़ल्लाह। उनके साथ वही हुआ जैसे बदतमीज औलाद के साथ होता है। बाप को दफन करके आने के बाद अब तो कोई नहीं है, बाप भी नहीं है, बाप को हम खुद ही दफन करके आ गए, अब खत्म हो गया होगा। बाप का वो डर खत्म हो गया, घर से चला गया, औलाद बिगड़ गई। कुछ औलाद के साथ ऐसा होता है। बाप के जाने के बाद वो मनमानी करने लगा। मेरे अजीजों, जिसका तस्वुर ये है रसूल अब भी जिंदा है और मुझे देख रहे हैं, उसके दिल में हमेशा अपने रसूल की अजमत बरकरार रहती है। बेशक, सुभान अल्लाह। हमेशा अपने रसूल के बारे में उसके दिल में एक हैबत रहती है। अल्लाह के रसूल हैं। जब मदीना तैयबा जाते रहते हैं, क्या सोच कर जाते हैं लोगों? वहां जाने के वक्त कदम लड़खड़ाने लगते हैं। रसूल अपनी कब्र से मुझे देख रहे होंगे, मैं क्या मुंह लेकर के रहूं? और अगर कोई ये सोच कर जाता है नहीं वो तो आम कब्रों की तरह मर कर खत्म हो गए, मेरे अजीजों, फिर उनके दिलों में अदब भी नहीं रहता, मदीने जाने का भी कोई तस्वुर नहीं रहता। लेकिन देखा है हमने जिन्होंने रसूल पाक को अपनी कब्र अनवर में जिंदा तस्लीम किया, उनका अदब भी उतना बढ़ जाता है। वो वहां से गुजरते भी हैं, उनकी आंखों से टप टप आंसुओं की झड़ी जारी रहती है और अल्फाज निकल नहीं पाते। कई ऐसे लोग हैं जो बेकरार हो जाते हैं इसलिए कि उन्होंने अपने रसूल को जिंदा तस्लीम किया। और जिन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का इनकार किया, उसकी एक साफ मिसाल मैंने देखा मदीना तैयबा में जालियों के करीब एक मुतव्वा। ये मुतव्वा वही है जो सफ़ेद जुब्बा लाल रुमाल पहन करके जो लोगों को गुमराह करने के लिए जिनको रखा गया है, हर एक को काटते फिरते रहते हैं। ये पट्टा ही नहीं है इनके अंदर, मालिक ने पट्टा डाला नहीं है, आवारा फिरते रहते हैं, जो नजर आया उसको काट देते हैं। होना ये चाहिए कि जो गवर्नमेंट इन्हें पाल रही है पट्टा डाल करके रखे, इसलिए कि दुनिया भर से लोग आते हैं। रोड पे इस तरह कुत्तों को छोड़ोगे तो हर आने जाने वालों के लिए तकलीफ भी है। अब ये वही करते रहते हैं। एक बार हमारे सामने की बात है, पाकिस्तानी हाजियों को ये इस तरह से डिबेट कर रहे हैं, रसूल कुछ दे नहीं सकते, ये नफा नुकसान किसी चीज के मालिक नहीं। वो कह रहा है नहीं मेरा रसूल देगा। वो पाकिस्तानी बेचारा बार बार कह रहा है। उसने गुस्से में आकर के जालियों के सामने पैर यूं मारना शुरू किया और अपनी पीठ से जाली घसने लगा। अगर कुछ कर सकते तो देखो मुझे कुछ हुआ क्या, वो दिखा रहा है। मेरे अजीजों, जिन लोगों का अकीदा ये खत्म हुआ ना, रसूल खत्म हो गया है, वो इसी तरह की हरकतों पे आते हैं।
اور میں سمجھتا ہوں اس سے لاکھ درجے افضل وہ بوڑھا پاکستانی تھا جو اگرچہ عالم نہیں تھا لیکن رسول پاک کی بارگاہ میں اتنے ادب سے کھڑا تھا کہ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی، ادب سے کھڑا ہوا تھا۔ عزیزان گرامی وقار، اس عقیدے کو آج پھر سے زندہ رکھو اپنے سینوں میں، اپنے ذہن میں۔ ہمارے نبی کو ہم نے مردہ تصور نہیں کیا، کلمہ پڑھا بھی ہے تو زندہ رسول کا کلمہ پڑھا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، ہم یہی کہتے ہیں۔ اب آؤ قرآن پاک کی دوسری دلائل کی طرف میں آتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیت یوں فرمائی، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا۔ یہ آیت ہے پوری، آپ قرآن پاک اٹھا کر پڑھ سکتے ہیں، 5ویں پارے میں یہ آیت ہے۔ اللہ فرماتا ہے جب مومنین اپنے جانوں پر ظلم کر لیں یعنی گناہ کر لیں تو اے رسول یہ آپ کے پاس آئیں۔ قرآن میں ہے جاؤکا، یہ لفظ ہے قرآن میں، یہ مومنین کیا کریں؟ اے رسول آپ کے پاس آئیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کریں۔ لیکن طریقہ اللہ نے کیسے بتایا؟ پہلے کہاں آئیں؟ آپ کی بارگاہ میں، رسول کے پاس آئیں، رسول کے پاس آئیں اور اپنے گناہوں کی بخشش طلب کریں۔ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ، اس پر مزید ایک اور شرط ہے، رسول بھی ان کے لیے سفارش کریں۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ جب جب گناہ ہو گئے وہ جائیں، توبہ اور بخشش کا ذریعہ اللہ نے جو بتایا، قرآن کی بات کر رہا ہوں، جاؤ کہ اے رسول یہ مومنین آپ کے دربار میں آئیں، اللہ سے بخشش مانگیں اور رسول بھی ان کے لیے سفارش کریں، لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، پھر وہ اللہ کو توبہ قبول کرنے والا پائیں گے، رحم کرنے والا پائیں گے۔ یہ آیت ہے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، رسول اگر ختم ہو چکے معاذ اللہ رب العالمین، جیسا کہ دوسروں کا عقیدہ ہے، مردہ ہیں، تو قرآن جو کہہ رہا ہے کہ مومنین اپنے جانوں پر ظلم کریں تو اے رسول آپ کے پاس آئیں، تو کیا کسی مردے کے پاس جانے کو قرآن حکم دے رہا ہے؟ اب اس کے جواب میں وہ یہ لوگ کہتے ہیں نہیں، یہ رسول کی زندگی میں آیت آئی تھی، رسول کی زندگی میں یہ آیت آئی تھی، اور جو اس وقت گناہ کر رہے تھے ان کو حکم تھا کہ وہ رسول کے پاس آئیں، رسول ان کی سفارش کریں گے تو اللہ ان کی توبہ قبول کرے گا۔ میں ان سے کہتا ہوں میرے عزیز، پھر ہمارا کیا قصور ہے؟ قرآن کیا اسی زمانے کے لیے اترا تھا یا قیامت تک کے لیے آیا ہے؟ قرآن کب تک کے لیے؟ قیامت تک کے لیے، قیامت تک کے لیے۔ میرے عزیز، قرآن کی آیت صبح قیامت تک کے لیے ہے، یہ صرف اس زمانے کے مسلمانوں کے لیے آیت نہیں آئی، صبح قیامت تک کے مومنوں کے لیے آیت آئی ہے کہ اگر تم میں سے کسی سے گناہ ہو جائے تو تم کہاں جاؤ؟ رسول کی بارگاہ میں۔ کہاں جاؤ گے؟ رسول کے پاس۔ یہ آپ کھل کر کے بولو، ڈرو مت کہ کیسے جائیں گے، ویزا لگے گا کہ نہیں لگے، میں بتاتا ہوں، اس پر بھی میں آتا ہوں، لیکن قرآن کی بات ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ اگر گناہ ہو جائیں تو تم کہاں جاؤ؟ نبی کی بارگاہ میں۔ پھر ڈر ہے آپ کو؟ کہاں جائیں؟ رسول کے پاس جائیں۔ اب رسول کے پاس جانے کے بعد دو کام ہیں آپ کے، ایک آپ کی طرف سے، ایک رسول کی طرف سے۔ آپ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں گے، رسول آپ کی سفارش کریں گے، تب آپ کی توبہ قبول ہوگی۔ اب آپ سوال آتا ہے، ہر ایک کی طاقت نہیں سفر کرنے کی، کیسے جائیں مدینے؟ ٹکٹ مہنگا ہے، اب تو لاک ڈاؤن میں ویزا بھی نہیں لگتا ہے، یہ لاک ڈاؤن کا بیان ہے۔ تو کیا اللہ تبارک تعالیٰ کسی بندے کو اس کی طاقت سے زیادہ کا حکم دے گا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ جو تم نہیں کر سکتے اس کا حکم شریعت میں آتا ہے۔ اسلام نام ہی ہے اس چیز کا، اللہ بندے پر اتنا ہی حکم ڈالتا ہے جتنا وہ کر سکتا ہے، زیادہ لوڈ اللہ جو نہیں کر سکتا اس کا حکم نہیں آئے گا۔ اب تم سب لوگ مل کر کے کہو گے کہ ہمارے آج جانے کی طاقت ہی نہیں، اور اللہ نے حکم کیسے دے دیا؟ گناہ تو آج صبح بھی ہوئے ہم سے، دوپہر میں بھی ہوئے، شام میں بھی ہوئے، اور اللہ فرما رہا ہے رسول کے پاس جائیں۔
اب اس حساب سے دیکھا جائے تو کبھی ٹکٹ ملے نہ ملے کیسے جائیں رسول کے پاس؟ میرے عزیزو پھر تمہیں حیات النبی کا عقیدہ اور حاضر و ناظر کا عقیدہ لینا پڑے گا۔ اے عزیز، اللہ نے تجھے کب کہا کہ تو چلتے ہوئے، سفر کرتے ہوئے، اس طرح اڑتے ہوئے ٹرین میں، بس میں آ جا رسول کے پاس؟ اللہ نے یہ فرمایا بس تو رسول کے پاس آ، چاہے جسم کے ساتھ آ یا تصور کے ساتھ آ، سبحان اللہ، چاہے جسم کے ساتھ آ یا تصور کے ساتھ آ، ہم تو کہتے ہیں حاضر ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو یوں کہتے ہیں حاضر ہیں در دولت پہ گدا، سرکار توجہ فرمائیں، تم جہاں سے کہو گے سرکار سنتے ہیں۔ تو حاضری ہو گئی، یہاں ابھی آنکھ بند کر لیا آپ نے، ملا باڑے کی مسجد میں بیٹھے ہیں، گناہوں سے توبہ کرنی ہے، قرآن کی آیت پر عمل کرنا ہے ہم کو۔ اللہ نے فرمایا رسول کے پاس جانے کا حکم اللہ نے کیا، اب میں یہاں بیٹھا چل کے جانے کے لائق نہیں، آنکھ بند کر لیا، منٹ بھی نہیں لگے مدینے پہنچ گیا، منٹ بھی نہیں لگے۔ یہ کتنی تیز حاضری ہے، بارگاہ رسول میں کھڑے ہونے کا تصور لے آیا اور پھر سامنے اپنے رسول کو حاضر پا کر کے اب توبہ کرنا شروع کیا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اللہ تو نے فرمایا گناہ ہو جائیں تو رسول کے پاس آ جا، میں آ گیا، اب تو نے فرمایا بخشش طلب کر مجھ سے، میں نے بخشش بھی طلب کر لی، استغفار بھی پڑھ لیا، تیسرا کام ہے اب رسول کا، اللہ کے رسول سفارش کریں، اب رسول کے پاس تمہیں کہنا ہوگا اے اللہ کے رسول حکم خدا پر میں آپ کے پاس آیا ہوں اور حکم خدا پر میں نے استغفار بھی کر لیا، بس آپ کے استغفار کی، آپ کے سفارش کی دیر ہے اور اللہ میری توبہ قبول کرے گا۔ یہی تو عقیدہ بریلی کا امام بار بار تمہیں کہہ رہا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار میں آؤ، یہاں میرے عزیزوں گناہوں کی بخشش طلب کرو اور رسول بے حساب دیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سفارش کو سنتا بھی ہے اور بندوں کو پاک کر کے وہاں سے روانہ بھی فرماتا ہے۔ اب اس کی دلیلیں میں دیتا ہوں، ایک اور قرآن کی آیت پڑھ کر کے میں آگے آؤں گا کہ رسول اس وقت بھی معاف کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں، کیسے پتہ چلے گا؟ آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں، زندگی میں ہیں یا نہیں ہیں، اس کو کچھ دلائل سے میں ثابت کروں گا۔ دوسری ایک آیت ہے قرآن پاک میں اور وہ بھی بہت حوصلہ افزا آیت ہے ہمارے لیے، بہت حوصلہ افزا ہے۔ اس میں بھی دیکھیں آپ، عربی کے گرامر تھوڑے بہت اگر مسلمانوں کو معلوم ہو تو کبھی گمراہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ، کوئی ان کو بہکائے گا نہیں۔ میں آپ کو تاریخ بتاؤں، اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے کی امتیں جب نافرمانی کرتی تو عذاب آ جاتا۔ قوم لوط پر بہت بھیانک عذاب آیا، قوم سمود پر بھیانک عذاب آیا، نوح علیہ السلام کی قوم پر بہت بھیانک عذاب آئے، شعیب علیہ السلام کی قوم پر بہت عذاب آئے۔ سب قومیں جب نافرمانی کرتی تو ان کے عذابات بھی کیسے تھے؟ بعض قوموں کو خنزیر بنا دیا گیا، بعض کو بندر بنایا گیا، بعض کے لیے زمین پھٹ گئی سب اندر چلے گئے، بعض کے لیے آسمان سے پتھر برسائے گئے، نوکیلے پتھر وہ برستے تھے تو ان کی کھوپڑیاں پڑ جاتی تھیں۔ تو یہ سخت ترین عذابات آئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس گنہگار امت جس میں ہم اور آپ ہیں، ہمیں ایک تحفہ دیا۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ، اللہ تعالیٰ اب اس امت پر ویسے عذاب نازل نہیں کرے گا، اللہ کی طرف سے ہے یہ۔ تمہارے اندر گناہ آج بھی وہ سارے ہیں جو پچھلی امتوں میں تھے، لواطت بھی ہے، آج ناپ تول میں کمی یہ بھی ہے، زنا بھی ہے، چوری بھی ہے، یہ سب گناہوں میں جب وہ قومیں ملوث ہوتی تھی تو عذاب آتا تھا۔ آج نہیں ہے عذاب، ہے خسف اور مسخ کا عذاب، باقی دوسرے عذابات تو آئیں گے، وہ تو آ ہی رہے ہیں، لیکن جو بڑے عذاب، آسمان سے پتھروں کے بارش، خنزیر کی شکل بن جانا، بندر کی شکل بن جانا، سارے انسانوں کی ایسا عذاب آیا نہیں آئے گا۔ رب تعالیٰ نے یہ فرمایا اب اس امت پر اللہ ویسا عذاب نہیں نازل کرے گا۔ کیوں مولا، کیوں اب ایسا عذاب نہیں آئے گا؟ 9ویں پارے کی آیت سورہ انفال میں اللہ فرماتا ہے وَأَنْتَ فِيهِمْ، اس لیے کہ میرا محبوب تمہارے درمیان، سبحان اللہ، آئے ہے ماشاءاللہ، محبوب تمہارے درمیان میں ہے۔ میرے عزیزو اللہ نے فرمایا وَأَنْتَ فِيهِمْ، آپ ان کے بیچ میں ہیں،
اب یہاں پر بھی وہی قاعدہ ہے جو کلمے کا میں نے بتایا. رسول کو اس وقت کہا گیا تھا آپ ان کے بیچ میں ہیں. وہ 100 سال پہلے بھی ہمارے بیچ میں تھے, 1000 سال پہلے بھی ہمارے بیچ میں تھے, کل بھی ہمارے بیچ میں تھے, آج بھی ہمارے بیچ میں ہیں. اور رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے درمیان ہیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العزت. کہاں فرما رہا ہے؟ قرآن پاک میں. اگر تم کہتے ہو رسول نہیں ہے, مر کر ختم ہو گئے, تو پھر میں کہتا ہوں عذاب آ جانا چاہیے, عذاب آ جانا چاہیے, پتھر برسنا چاہیے, کم سے کم ان پہ تو برسنا چاہیے جو رسول کو مر کر ختم کر دیے. نہیں نا, ان کے عقیدہ رکھنے سے رسول ختم تو نہیں ہوتے. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں زندہ ہیں, اور اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بھیانک عذابوں کو روک لیا ہے. بھیانک عذاب روک لیے گئے ہیں. عزیزان گرامی وقار, یہاں سے یہ بات ثابت ہوئی کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی امت کے درمیان ہمیشہ رہیں گے, ہمیشہ رہیں گے. وانت فیہم. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں, ایک بڑی بات, میلاد بھی ہم منا رہے ہیں, اور میلاد ہی کے یہ تو مجالس ہے نا, میلاد کی محفلیں ہیں. اب یہاں سے کچھ چیزیں سمجھنی پڑتی. دیکھیں, دنیا کا ایک اصول ہے, جس کے لیے محفل سجاتے ہیں, جس کے لیے محفل سجاتے ہیں, جب تک وہ رہتا ہے تب تک محفل ہے کہ نہیں؟ بات صحیح ہے. جب تک وہ رہتا ہے تب تک وہ محفل ہے. فار ایگزامپل, تقریر سننے کے لیے یہ محفل آپ نے بنائی, اور مجھے سننے کے لیے آئے. میں چلا جاؤں گا تو آپ بیٹھے رہیں گے, تھوڑے لوگ اللہ اللہ کرنے والے بیٹھے رہتے ہیں, لیکن جو محفل تھی وہ نہیں کہلائے گی. بعد میں نماز پڑھنے والے نماز پڑھ رہے ہوں گے, ذکر کرنے والے ذکر کریں, میں ان سے نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن یہ محفل چلی جائے گی, کیونکہ مقرر گیا, محفل بھی گئی. دولہا آتا ہے, دولہا کے آنے سے پہلے سٹیج بھی سجا ہے, کرسی بھی لگی ہے, باراتی بھی کھڑے ہیں, سب انتظار میں. دولہا آیا, شام تک رکا, دلہن کو لے کر گیا, باراتی اب کیا کریں گے, کھانا بھی ختم ہو گیا, وہاں ہال میں رات تو نہیں بتائیں گے, چلے جائیں, بہت جلدی نکل جاتے ہیں. اور ڈیکوریٹر کیا کرے گا, ڈیکوریشن نکال لے گا, کرسی ہٹا دی جائے گی, سٹیج ختم ہو جائے گا. یہی تو اصول ہے نا دنیا کا. جس کے لیے محفل سجی ہے وہ جائے گا تو محفل بھی ختم ہو جائے گی. اب میں آؤ حدیث پاک سناتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں, رب ذوالجلال اپنے رسول سے فرما رہا ہے, لولاک لما خلقت الدنیا والافلاک والارضین. اے رسول, اگر آپ کو دنیا میں بھیجنا نہ ہوتا تو نہ میں آسمانوں کو بناتا, نہ زمینوں کو بناتا, نہ دنیا کو بناتا, کچھ نہیں بناتا اگر آپ کو دنیا میں بھیجنا نہ ہوتا. پتہ یہ چلا اللہ رب العزت نے یہ ساری کائنات میرے محبوب کے لیے سجائی ہے, اپنے حبیب کے لیے سجائی ہے. رسول آنے والے تھے, ان کے آنے سے پہلے 1,24,000 انبیاء کو براتی بنا کر بھیجا گیا ہے, انتظار میں بھیجا گیا ہے. آسمان کا شامیانہ تانا گیا, زمین کا بچھونا بچھایا گیا, ستاروں کی چمکاہٹ لگائی, جگمگاہٹ لگائی گئی, چاند و سورج کو لائٹنگ کے طور پر کائنات میں سجایا گیا ہے. اور یہاں پر درختوں کے پھل پودے سارے, یہ سجاوٹ میں اللہ رب العزت نے ہر چیز فرما دی, اور انسانوں کے بھی ایک عظیم جھرمٹ رکھا. اور اس کے بعد اللہ کا وہ محبوب دولہا بن کر 12 ربیع الاول شریف کو آیا, جس کے انتظار میں ساری کائنات تھی. چاند بھی اسی کے انتظار میں تھا, سورج بھی اسی کے انتظار میں تھا, آسمان بھی اسی کے انتظار میں ہے, زمین بھی اسی کے انتظار میں ہے, انبیاء بھی اسی کے قصیدے پڑھ کر کے دنیا سے گئے. اب وہ رسول دولہا بن کر کے آیا, اپنی حیات طیبہ کے 63 سالہ اس رسول پاک نے ظاہری زندگی میں گزارے. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں, رسول 63 سال کے بعد اپنے آپ کو پردہ فرما لیا, ہمارے چشم عالم سے روپوش ہوئے. مجھے بتاؤ, دولہا دنیا سے گیا ہے, میں پوچھتا ہوں چاند تو کیوں چمک رہا ہے, سورج ابھی کیوں باقی ہے, زمین کیوں ابھی تک ٹھہری ہے, آسمان کا شامیانہ کیوں لگا ہے, یہ پیڑ پودے ابھی تک کیوں باقی ہیں, یہ کیوں ہیں؟ دولہا چلا گیا, ڈیکوریشن ختم
खत्म होनी चाहिए, दूल्हा गया सारी सजावट जानी चाहिए। तो तुम्हें चांद झिल्ला करके कहेगा, जलाल में सूरज कहेगा, नादान तू क्या समझ रहा है, दूल्हा गया नहीं, दूल्हा अब भी मौजूद है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दूल्हा अब भी मौजूद है। चांद की जगमगाहट, सूरज का ये चमकना, तारों की झिलमिलाहट और पेड़ पौधों की खूबसूरती, ये समंदरों का लहलहाना, जमीन का बिछोना, आसमान का आशियाना, ये इस बात की गम्माज है, इस बात की दलील है कि दूल्हा अब भी हमारे दरमियान मौजूद है। ये और बात है कि चंद आलम के लिए वो अपने आप को पर्दे में रखा है, फिर दूल्हा अपनी और आला शान के साथ कयामत के दिन रोनमा होगा। ये रसूल पाक की हयात की सबसे बड़ी मिसाल है। मेरे अजीजों, मैं कहता हूँ दूल्हे के लिए सजाया गया था तो सजावट खत्म होनी चाहिए कि नहीं? सजावट खत्म हो जानी चाहिए थी। ये सजावट आज भी है। ये इसी की बात की दलील है कि वो दूल्हा आज भी मौजूद है। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न। वो अगर नहीं है तो फिर कुछ नहीं होना चाहिए। तुम्हें मानना पड़ेगा सब कुछ है तो वो भी है, सब कुछ है तो वो भी। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की। क्या है वो? जान है वो जहान की। जान है वो जहान की। अरे जान है तो जहान है। तुम लाजवाब, लाजवाब। अगर आला हजरत का भी जवाब है तो तुम सब मुर्दा हो जाते। जान है वो कलाम आला हजरत जिंदाबाद। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या है? पूरी कायनात की जान है, जान है। और जान है तो जहान है। यही बात तो इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी भी फरमाते हैं। अल्लाह की कदम शान है वो, ये इंसान, ये इंसान है ये। कुरान जो ईमान बताता है उन्हें, और ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। अरे जान अगर चली गई तो तुम क्यों जिंदा हो? जान है अब भी, और उसी जान की बदौलत ये गर्माहट भी हमारे अंदर है। अगर ये तपिश आप देख रहे हो, ये हरारत हमारे जिस्मों में देख रहे हो, तो उसी नूर खुदा की बरकत है। वो रसूल पाक की तुरबत अनहर से छन कर आने वाली रोशनियां हमारे सीनों को आज भी मुनव्वर मुजल्ला की हुई है। प्यारे दोस्तों, आपने सुना ये बयान। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है ये बयान आपको समझ आया होगा और इससे उन लोगों के अकीदे की इस्लाह भी हुई होगी जो कहते थे कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए हैं। प्यारे दोस्तों, मेरी दुआ है अल्लाह पाक हज़रत मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की उम्र में इजाफ़ा फरमाए ताकि उनके और अच्छे अच्छे बयानात सुनकर हम अपने ईमान की ताज़गी का सामान करते रहें और जल्द से जल्द उनको रिहाई नसीब हो, इसकी दुआ करें। अल्लाह पाक उन्हें फिर से हमारे दरमियान लाए ताकि हम फिर से उनसे अच्छे अच्छे बयान हासिल कर सकें। आज की इस वीडियो का क्रेडिट जाता है मुफ्ती सलमान अज़हरी ऑफिशियल चैनल को, और लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उनके चैनल को विज़िट कर सकते हैं और हज़रत के दूसरे बयान सुन सकते हैं, देख सकते हैं। प्यारे दोस्तों, इसी तरीके से हम और भी अच्छे अच्छे बयान, चुनिंदा बयान लाने की कोशिश करेंगे। आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। हमारे चैनल अदब की बात को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।